الرسول الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سرمایا حیات ہے سیرت رسول کی سرمایا حیات ہے سیرت رسول کی فنا کائنات ہے سیرت رسول کی بنجر دلوں کو آپ نے سیراب کر دیا بنجر دلوں کو آپ نے سیراب کر دیا اس چشمہ صفات ہے سیرت رسول کی پیارے دوستو السلام علیکم میرا آج کا موضوع ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم جناب صدر یہ دوا موضوع جس کا بیان کے لیے ساری دنیا کے درختوں کو قلم بنا دیا جائے سمندروں کے پانی کو روشنائی بنا دیا جائے اور زمین سے آسمان تک کے قلعہ کو آرام بنا دیا جائے اور یہ تو گمان کیا جا سکتا ہے کہ قلم ختم ہو جائیں گے سمندروں کا پانی خشک ہو جائیں گے اور زمین سے آسمان تک کے قلعہ پر ہو جائیں گے لیکن ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پاک مکمل نہ ہو پائے گی زندگی بیت گئی اور قلم ٹوٹ گئے زندگی بیت گئی اور قلم ٹوٹ گئے تیرے اوصاف کا اتباع بھی پورا نہ ہو سکا جناب صدر ایک مومن کے لیے ایک مسلمان کے لیے ایک کمابوں کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ذات گرامی ہر لحاظ سے مرکز و محرور ہے یہ ایمان و اعتقاد کا منبع ہے کہ زمین و آسمان یہ ترکین یہ مشرقین یہ مغربین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر دیتی ہے مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو ورا ان ورا ہے ہماری پہچان کے حد سے بھی بالا تر ہے جناب صدر آج کے لیے ترقی یافتہ دور انٹرمنٹک کا دور ہے منٹ کی پرواز ہے چاند کا کم ڈرائی جا کے سائنس نے مزید کو مصر لانے کا دعویٰ کیا ہے لیکن جی علی وقار جینے کا شعور ہے